قیامت برپا ہے تو مجھے امید ہے جیسے آج آئے ہیں ویسا ثبوت نہیں دینا بلکہ 2 بجے ہر صورت یہاں ہوں پہلے قرآن آنی ہوگی قرآن آنے کے بعد انشاءاللہ باقاعدہ پروگرام ہوگا میری آپ بھائیوں سے یہی عرض ہے دیکھو حضرت پھر کون تھے جس وقت میرے کون پیر امام حسین لاجپال آپ کوفہ کی طرف آ رہے ہیں تو راستے میں 20,000 سپاہی لے کر جو ہے کتنے 82 ساتھیوں کے سامنے کھڑا ہے میرے پیر حسین لاجپال نے جس وقت خطاب فرمایا تو حر کی آنکھوں میں آنسو کی لڑیاں بہ اٹھی ارے وہ خود سوال کرتا ہے میں تو وہ ہوں جسے لا علمی تھی مجھے کچھ پتا نہیں اے پیر حسین لاجپال کیا میری غلطی کی معافی ہو سکتی ہے میرے پیر حسین لاجپال نے صحابت فرمائی اب وہ کیا کرتا ہے